ومن وكل بشراء من اللحم بدرهم فشرى منوين بدرهم مما يباع من بدرهم لزم مؤكله من بنصف درهم هذا عند أبي حنيفة رحمه الله وعندهما يلزمه منوان بدرهم لأن المؤكل أمره بصرف الدرهم إلى اللحم فصرف وزاده خير الله. سورة مسئلہ یہ ایک آدمی نے دوسرے کو وکیل بنایا بھئی کہ جاؤ میرے لیے ایک من جو ہے گوشت خرید کر لاؤ ایک درہم کے بدلے. ایک درہم دیا کہ جاؤ اس کا کیا لے آؤ ایک من نا گوشت لے آؤ بھائی. وہ گوشت ملتا بھی ایک درہم کا ایک من ہے یہ گیا اور کہیں سے وہی گوشت دو من لے آیا. مولانا یہ من مراد نہیں ہے 40 کلو والا, شرعی من مراد ہے بھائی. قدیم اوزان میں سے یہ بڑی تھوڑی مقدار ہوتی ہے بھائی, زیادہ نہیں. تو دوسرے کو کہا ایک من, مثلا یوں سمجھو ایک نے دوسرے کو بھیجا جاؤ بھائی میرے لیے ایک سیر گوشت لے آؤ. اور گوشت کس طرح کلو ہے بھائی؟ جی 150 روپے کلو ہے. اس نے بھیجا جاؤ 150 روپے دیے میرے لیے کلو گوشت لے آؤ. وکیل گیا اور 150 میں 2 کلو لے آیا مثلا, یا 1.5 کلو لے آیا بھائی, جتنا بھی لے آیا, زائد لے آیا. تو کہتے ہیں اب کیا یہ سارا موکل پر لازم ہے, اس کو لینا پڑے گا, یا یہ باقی وکیل کا ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بھائی وکیل نے اس کو بھیجا تھا 1 کلو لے کر آؤ, یہ کتنے لے آیا؟ 2 کلو لے آیا. اگرچہ اسی درہم کے بدلے ہے لیکن وکیل نے تو کہا تھا موکل نے تو کہا تھا 1 کلو لاؤ اور یہ 2 کلو لایا, تو 1 کلو موکل کا اور باقی کس پر لازم ہو گیا؟ وکیل پر. وہ وکیل کا ہی ہے, وہ موکل کو لے پر لازم نہیں ہے بھائی. وہ انکار کرے تو انکار کر کے تر کر سکتا, چھوڑ سکتا ہے اسے بھائی. اچھا, جبکہ صاحبین فرماتے ہیں نہیں, یہ سارا کا سارا کس کا ہو گیا بھائی؟ امام صاحب کی دلیل تو یہ کہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ موکل نے اسے کتنا خرید کر لانے کا کہا تھا؟ 1 من یا 1 کلو, باقی خریدنے کا نہیں کہا تھا. اور صاحبین فرماتے ہیں کہ بھائی صاحبین کی دلیل یہ ہے کہ سارا اس کا بھائی. اچھا, تو اور صاحبین کی دلیل یہ ہے, صاحبین فرماتے ہیں کہ موکل نے اس کو کتنے روپے دیے تھے مثلا بھائی؟ 150 روپے دیے تھے کہ اس کا کیا خرید لاؤ. تو موکل نے اس کو 150 سارے کے سارے روپے گوشت پر صرف کرنے کا حکم دیا تھا. اور اس نے بھی کس پر سارے صرف کیے ہیں؟ گوشت ہی پر صرف کیے ہیں بھائی, وہ سارے وہی پیسے. اور گوشت بھی اتنا لیا جتنا اس سے کہا تھا, بلکہ اس کے لیے کیا کر لیا؟ زیادہ لے لیا اسی رقم میں. تو اس کے ساتھ یہ اس نے بھلائی کی بھائی, لہذا یہ موکل پر لازم ہوگا, وکیل پر لازم بقیہ نہیں ہوگا. دیکھیے, ومن وکل بشراء من اللحم بدرہم, جس نے وکیل بنایا دوسرے کو خریدنے کا ایک من گوشت بھائی, بدرہم ایک درہم کے بدلے, فشرا منوین بدرہم, تو اس نے خرید لیا, وکیل نے خرید لیا 2 من ایک درہم کے بدلے بھائی, مما اس گوشت میں سے, یباع من بدرہم, جو ایک درہم کے بدلے کتنا بیچا جاتا ہے؟ ایک من بیچا جاتا ہے. گوشت بھی ماں وہی قیمت والا ہے لیکن اس نے اس سے زیادہ لے لیا. لازم مؤکلہ ہو من بنصف درہم, تو لازم ہو جائے گا اس کے موکل پر ایک من کتنے کے بدلے؟ نصف درہم کے بدلے ایک من موکل پر لازم ہو جائے گا. معلوم ہوا باقی نصف درہم بھی واپس کرنا پڑے گا, اور گوشت کس کو رکھنا پڑے گا؟ باقی وکیل کو رکھنا پڑے گا. ہاذا عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے لیے. وعندہما صاحبین کے نزدیک, یلزمہ منوانی, اس پر لازم ہو جائے گا موکل پر, منوانی بھی درہم, ان 2 من ایک درہم کے بدلے, لئن الموکل امرہ بصرف الدرہم الی اللحم فصرف, اس لیے کہ موکل نے اس کو حکم دیا تھا درہم کو خرچ کرنے کا گوشت پر, فصرف, تو اس نے خرچ کیا اس پر, وزادہ خیر اللہ, اور بڑھا دیا اس کے لیے بہتری کے سفر بھائی.
اور بڑھا دیا اس کو اس کے لیے کہ وہ اس کے لیے اس طور پر کہ اس کے لیے بہتر ہے بھائی، بڑھا دیا اس کے لیے اس طور پر کہ وہ ہاں یعنی خیر بڑھا دی اس میں. وَلَهُ امام صاحب کی دلیل یہ ہے انہو امارہو بھائی بِشِرَاءِ مَنِّن کہ وکیل کو اس نے حکم دیا ہے ایک من خریدنے کا، لا بِشِرَاءِ زیادتی زیادہ کے خریدنے کا حکم نہیں. وَإِنَّمَا قَالَ مِمَّا يُبَاعُ مَنُّم بھئی یہ ماتین نے کہا وہ گوشت خریدا جو ایک من کتنے کے بدلے ہوتا ہے، موکل نے بھی کتنے کا کہا تھا ایک من کتنے کے بدلے، اور گوشت بھی کون سا خریدا ایک من کتنے کے بدلے. اچھا تو لیکن اگر وکیل کوئی سستی قسم کا گوشت خرید لا رہا ہے بھائی، موکل نے تو کہا تھا وہ گوشت خرید کر لاؤ جو ایک من ایک درہم کا ہے، یہ اسے سستی قیمت والا گوشت لے کر آ گیا بھائی، تو کہتے ہیں یہ جو شرا واقع ہوئی ہے یہ کس کے لیے ہو جائے گی؟ وکیل کے لیے، کیونکہ موکل نے تو کہا تھا وہ گوشت لاؤ جو ایک درہم میں ایک من آتا اور یہ سستا لے آیا، لہذا وکیل پر لازم ہوگی شرا. وَإِنَّمَا قَالَ مِمَّا يُبَاعُ مَنٌّ بِدِرْهَمٍ اور ماتن نے کہا کہ اس گوشت میں سے جس کو بیچا جاتا ہے ایک من بِدِرْهَمٍ درہم کے بدلے حتی لو اشترى لحما لا يباع مَنٌّ بِدِرْهَمٍ بل بِأَقَلَّ، یہاں تک کہ اگر خرید لیا وکیل نے ایسا گوشت جو بیچا نہیں جاتا ایک من درہم کے بدلے بل بِأَقَلَّ بلکہ کم کے بدلے بیچا جاتا ہے، یکون الشراء واقعا للوکیل تو یہ شراء کس کے لیے واقع ہوگی؟ وکیل کے لیے ہو جائے گی. لأن الامر امرہ بشراء لحمی یساوی من منہ بدرہم لا بأقل منہ، اس لیے کہ عامر نے اس کو حکم دیا تھا ایسے گوشت کے خریدنے کا جو برابر ہو، من منہ اس گوشت میں سے ایک من برابر ہو، اتنے بدرہم کس کے بھائی درہم کے، لا بأقل منہ اس سے کم نہ ہو بھائی. فَإِنْ أَمَرَهُ بِشِرَاءِ عَبْدَيْنِ عَيْنَيْنِ بِلَا ذِكْرِ الثَّمَنِ فَشَرَا أَحَدَهُمَا أَوْ بِشِرَائِهِمَا بِأَلْفٍ وَقِيمَتُهُمَا سَوَاءٌ فَشَرَا أَحَدَهُمَا بِنِصْفِهِ أَوْ بِأَقَلَّ صَحَّ وَبِالْأَكْثَرِ لَا إِلَّا إِذَا اشْتَرَى الْآخَرَ بِبَاقِ الثَّمَنِ قَبْلَ الْخُصُومَةِ. صورت مسئلہ یہ، ایک آدمی نے دوسرے کو حکم دیا وکیل بنایا جو میرے لیے وہ دو غلام خرید لو بھائی، وہ دو غلام میرے لیے خرید لو، قیمت ذکر نہیں کی، ایک صورت یہ. دوسری صورت یہی ہے لیکن قیمت بھی ذکر کرتا ہے، جاؤ میرے لیے وہ دو غلام خرید لو 1000 درہم کے بدلے. اچھا اور غلام بھی ایسے ہیں کہ ان دونوں کی قیمت آپس میں برابر ہے بھائی، ان کی قیمت کیا ہے آپس میں برابر ہے. اب وکیل گیا اور اس نے ایک کو خریدا نصف، ایک کو خریدا، ایک غلام کو کیا کر لیا ایک کو خرید لیا، تو کیا یہ ایک کا خریدنا صحیح ہے یا اس کے یہ موکل کے لیے ہوگا یا نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی یہ کس پر ہو، کس کے لیے ہو جائے گا؟ موکل کے لیے ہو جائے گا، اس لیے کہ کبھی اتفاق ہوتا ہے کہ دونوں چیزیں اکٹھی ملتی نہیں بھائی، تو دونوں اکٹھے ملے اس کو اس نے کیا کہ ان میں سے ایک ہی خرید لیا. اچھا دوسری صورت، یہ وہ صورت تھی مولانا جس میں پیسے ذکر نہیں کیے تھے، پیسے ذکر نہیں کیے، اس کو کہیں دو غلام میرے لیے خرید لاؤ، یہ کیا ایک غلام خرید لایا تو کیا یہ ایک موکل پر لازم ہو جائے گا یا دونوں لائے گا پھر موکل پر ہوں گے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی ایک بھی لے آئے تو کس پر لازم ہوا، کیونکہ کبھی کبھار دونوں چیزیں اکٹھی ملتی نہیں بھائی. دوسری صورت، یہ دو غلام میرے لیے خرید لاؤ 1000 درہم کے بدلے، وکیل گیا اور جا کر ایک خرید لایا، تو کہتے ہیں یہ موکل کا ہوگا یا موکل کا نہیں؟ کہتے ہیں بھئی اس کی قیمت دیکھ لو، وہ غلام کے دونوں کس قسم کے تھے، قیمتیں دونوں کی برابر تھی. اب اگر اس ایک کو اس وکیل نے 500 درہم میں خریدا ہے یعنی نصف میں، یا نصف سے کم پیسوں کے اندر 450 میں خرید لایا، تو یہ خریدنا صحیح ہوا، کیونکہ بعض اوقات دو چیزیں اکٹھی ملتی اور دونوں غلام برابر تھے تو ہر ایک کی کتنے سمن ہو گئے 500، اور وکیل بھی کتنے کا لایا ہے 500 ہی کا لایا ہے یا 500 سے بھی سستا لایا ہے، تو لہذا وقت. لیکن اگر وکیل مہنگا خرید لایا 500 کے بجائے کتنے کا خرید لایا، ایک
600 کا خرید آیا یا 700 کا خرید آیا تو پھر یہ وکیل پر لازم ہو, موکل پر لازم نہیں ہے بھائی, کیونکہ موکل نے تو کیا کہا تھا کہ دونوں خریدو تو ہر ایک برابر ہے, تو ہر ایک کے کتنے سمن بننے ہیں 500, تو کتنے کا لاتا لانا چاہیے تھا اس کو, اور یہ تو زیادہ میں لے آیا زیادہ, تو لہذا یہ خریدنا صحیح نہیں موکل کی طرف سے. لیکن والانا اسی صورت کے اندر یہ ایک غلام خرید لایا 700 میں, ابھی موکل نے اس کے ساتھ خصومت نہیں کی, مقدمہ قاضی کے پاس لے کر نہیں گیا کہ قاضی صاحب یہ وہ کہہ رہا ہے یہ غلام تمہیں اب لینا پڑے گا, میں 700 کا تمہارے لیے لایا ہوں. وکیل کیا کہتا ہے میں اتنے کا مہنگا غلام نہیں, خصومت نے بھی قاضی کے پاس نہیں گیا ابھی موکل, کہ اس سے پہلے ہی اس نے باقی پیسوں میں دوسرا بھی خرید لیا, باقی پیسوں میں 300 درہم باقی تھے یا 600 کا خریدا ہے تو 400 باقی تھے, 400 میں اس نے دوسرا غلام بھی, اب دونوں غلام کس پر لازم ہو گئے؟ موکل پر. اس لیے کہ موکل کا یہ مطلب نہیں تھا کہ 500 کا ایک خریدو 500 کا دوسرا خریدو, اس کا مقصد کیا تھا کہ 1000 کے اندر دونوں ہونے چاہیے, اور یہاں پر بھی کیا ہوا اس نے کیا کیا ہے 1000 میں دونوں لا دی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ فین امرہ, بس اگر موکل نے حکم دیا وکیل کو بشرا عبدین عینین, ایسے دو غلام خریدنے کا, عینین جو کیا ہیں معین ہیں, بلا ذکر ثمن, ثمن کو ذکر کیے بغیر, فشرا احدہما, تو وکیل نے خرید دیا ان دونوں میں سے ایک کو, یہ ہے پہلی صورت. اچھا یہ جو فشرا احدہما نظر آ رہا ہے لفظ بھائی, اس کے نیچے لکھا ہے صحا, ان میں سے ایک کو خرید دیا صحا, تو خریدنا صحیح ہے, یہ ہے جزا مولانا. یہ کیا ہے؟ اب ساتھ آگے دوسری صورت بھی ملائیں گے, اس کی بھی یہی صحا جزا آئے گی. تو ایک کو خرید دیا یہ خریدنا صحیح ہے, او بشرائہما, یا کسی نے حکم دیا دوسرے کو دو معین غلام, جی بھائی بشرائی پیچھے گزرا تھا یا نہیں, اس کی جگہ بشرائہما لگا دو. فین امارا, ہو اگر موکل نے حکم دیا وکیل کو بشرائہما ان دونوں معین غلاموں کے خریدنے کا, بالفین, کتنے کے بدلے؟ 1000 کے بدلے, تو دیکھو سمن ذکر کر رہے, وہ قیمت ہوما سوا, اور ان دونوں کی قیمت بھی, حال یہ ہے کہ ان دونوں کی قیمت بھی برابر ہے, فشارا احدہما, تو خرید لیا وکیل نے ان دونوں میں سے ایک کو, بے نصف ہی, کتنے کے بدلے؟ اس کے نصف سمن کے بدلے, او بھی اقلا, یا نصف سمن سے کام میں, صحا, تو یہ صورت بھی, یہ دونوں صورتیں صحیح. وبل اکثر لا, لیکن اس صورت میں اگر نصف سمن سے زائد کے ساتھ خریدا, لا, پھر خریدنا صحیح, یعنی موکل کی طرف سے نہیں ہوگا. لیکن صحیح ہو جائے گا, استثناء کر رہے ہیں, الا اذا اشترى الاخر بباقي الثمن, مگر یہ کہ خرید لے دوسرے کو بھی باقی سمن کے بدلے, قبل الخصومتی, خصومت سے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ دیکھیے تفصیل خود بیان کر رہے ہیں. اذا امر بشراء عبدین معینین, معینین, ایک اور یا ہونی چاہیے بھائی یہاں, اگر حکم دیا کسی نے دوسرے کو ایسے دو غلاموں کے خریدنے کا جو معین ہے, فإن لم يذكر الثمن, اگر عامر نے یا موکل نے ذکر نہیں کیے ثمن, فشرا احدہما, تو وکیل نے ان دونوں میں سے ایک کو خرید لیا, یقع عن العامر, تو یہ کس کی طرف سے واقع ہو جائے گا؟ عامر یعنی موکل کی طرف سے ہی ہوگا, لأن توکیل مطلق, اس لیے کہ توکیل یہاں پر کیا ہے؟ مطلق ہے, مطلق اس نے بیع کا ذکر کیا, تو ساری کو بیع کو بھی شامل ہے اور نصف کی بیع کو بھی شامل ہے, تو اس نے پوری مبیع دونوں چیزیں تو نہیں اکٹھی خریدی بلکہ نصف خرید لیا. وقد لا يتفق الجمع بينهما, اور کبھی کبھار تحقیق اتفاق نہیں ہوتا ان دونوں میں جمع کا, بھائی ان دونوں میں یعنی خریدی ہوئی چیز میں کبھی جمع کا اتفاق نہیں ہوتا, اکٹھی چیز نہیں ملتی. وَإِن سَمَّا ثَمَنَهُمَا, اور اگر عامر نے یا موکل نے ذکر کر دیے بھائی سمن بھی, بِأَن قَالَ, بھائی طور کی اس نے یوں کہا, اشتری لی ہذین العبدین بألفٍ, کہ خرید لے تو میرے لیے یہ دو غلام 1000 کے بدلے, وَقِيمَتُهُمَا سَوَاءٌ, اور حال یہ کہ قیمت ان دونوں کی برابر ہے, فا
فشرا احدهما بالنصف او باقل صحا، پس خریدہ وکیل نے ان دونوں میں سے ایک کو نصف کے بدلے یا کم کے بدلے صحا، یہ صحیح ہے. عن العامری، تو یہ کس کی طرف سے ہے؟ تو عامر کی طرف سے خریدنا صحیح ہے. وَإِنِ اشْتَرَى بِأَكْثَرَ مِنَ النِّصْفِ، اور اگر خریدا نصف سے زیادہ کے ساتھ، لا يَقَعُ عَنِ الْعَامِرِ، تو یہ عامر کی طرف سے واقع نہیں ہوگی بیع، بل يَقَعُ عَنِ الْوَكِيلِ، یہ شراء عامر کی طرف سے نہیں واقع ہوگی، بل يَقَعُ عَنِ الْوَكِيلِ، بلکہ کس کی طرف سے واقع ہوگی؟ وکیل کی طرف سے. إِلَّا إِذَا اشْتَرَى الْآخَرَ بِبَاقِي الثَّمَنِ قَبْلَ الْخُصُومَةِ، مگر یہ کہ وکیل خرید لے دوسرے کو بھی باقی ثمن کے بدلے، قبل الخصومت، خصومت سے پہلے پہلے. لِأَنَّ الْمَقْصُودَ، اسے کہ مقصود جو ہے حصول العبدین بِأَلْفِين، وہ دونوں غلاموں کا حاصل کرنا ہے ہزار کے بدلے بھائی، اور وہ حاصل یہاں ہوا بھائی. وَعِنْدَهُمَا، اور صاحبین کے نزدیک، اِنِ اشْتَرَى أَحَدَهُمَا بِأَكْثَرَ مِنَ النِّصْفِ، اگر خریدا وکیل نے ان دونوں میں سے ایک کو، بِأَكْثَرَ مِنَ النِّصْفِ، نصف ثمن سے زائد کے بدلے، مِمَّا، اتنے اکثر، يَتَغَابَنُ النَّاسُ فِيهِ، کہ جس کے اندر لوگ دھوکہ دیا کرتے ہیں، یہ دھوکہ کھایا کرتے ہیں. بھئی دیکھو، چیزیں لوگ خریدنے جاتے ہیں، کبھی 50 کی چیز 51 میں ملتی ہے، کبھی 52 میں مل جاتی ہے، کبھی 53 میں مل جاتی ہے، تو اتنا دھوکہ تو بیع میں لوگ کھا ہی لیتے ہیں. یا ایک چیز بیچنے آپ گئے بھئی، وہ چیز کی قیمت 50 ہے، لیکن کبھی 49 میں بک جاتی ہے، کبھی 48 میں، کبھی 47 میں، تو اتنا دھوکہ تو لوگ کیا کر لیتے ہیں، بیع و شراء میں کھا ہی لیتے ہیں. تو صاحبین فرماتے ہیں اگر وکیل نے دونوں غلاموں کی قیمت تو ہے 500 درہم، لیکن وکیل نے زائد کے بدلے خرید لیا 500 سے زیادہ میں، لیکن کتنے زیادہ ہیں؟ اتنے زیادہ کہ اتنے لوگ کیا کرتے ہیں، دھوکہ دے ہی دیا کرتے ہیں. مطلب 501 میں خرید لیا، 502 میں، 510 میں، 515-20، جو مطلب عموم کے عرف کو دیکھا جائے، عرف میں ایسا اتنے دھوکہ کھائی لیتے ہیں. تو اس صورت میں، اور باقی اتنے ثمن ہے کہ جس سے دوسرے کو خریدا جا سکتا ہے، تو پھر اس صورت میں یہ کس کی طرف پر لازم ہو جائے گا؟ موکل پر. صورت سمجھ میں آگئے؟ اچھا. مما یتغابن الناس فیہ، تغابن کا معنی دھوکہ دینا بھئی، کہ لوگ باہم جتنا دھوکہ دیتے ہیں، جتنا لوگ دھوکہ کھاتے ہیں بھئی. فیہ وَقَدْ بَقِيَ مِنَ السَّمَنِ، اور باقی ہو سمن میں سے، مَا يُشْتَرَى بِهِ الْبَاقِي، کہ خریدا جا سکتا ہے اس سے باقی کو بھی، یعنی دوسرے کو بھی اس سے خریدا جا سکتا ہے بھئی، تھوڑا سا فرق ہے. يَسْتَحِقُّ عَنِ الْعَامِرِ، تو اس صورت میں بھی صحیح ہوگا. کس کی طرف سے؟ عامر کی طرف سے. فَإِنْ قَالَ اشْتَرَيْتُهُ بِأَلْفٍ وَقَالَ عَامِرُهُ بَلْ بِالنِّصْفِهِ فَإِنْ كَانَ أَلَفَهُ الْعَامِرُ صدق الآخر ان ساواہو وإلا فالآمر. صورت مسئلہ یہ، ایک شخص نے دوسرے کو 1000 درہم دیئے اور کہا اس کے بدلے میرے لیے، اس کے ذریعے، اس سے میرے لیے ایک باندی خرید لاؤ. وکیل گیا، اس نے ایک باندی خرید لی. اچھا، باندی خرید لی. اب وکیل نے آ کر کہا کہ یہ باندی میں نے 1000 کے بدلے خریدی ہے، اور عامر یعنی موکل کہتے ہیں نہیں، بلکہ یہ تو نے 500 کے بدلے خریدی ہے. دونوں میں اختلاف آ گیا. کہتے ہیں بھئی اب باندی کی قیمت دیکھ لو، اگر اس جیسی باندی کتنے کی ملتی ہے؟ 1000 کی، تو کس کی تصدیق کی جائے گی؟ وکیل کی. اور اگر اس جیسی باندی کتنے کی ملتی ہے؟ 500 کی، تو کس کی تصدیق کی جائے گی؟ موکل کی. صورت سمجھ میں آگئے؟ فَإِنْ قَالَ، اگر وکیل نے کہا، یا یوں کہیں مامور نے کہا، اشترائتوہو بی الفین بھئی، میں نے اس کو کتنے کے بدلے خریدا ہے؟ 1000 کے بدلے. وَقَالَ آمِرُوهُ بَلْ بِنِصْفِهِ، اور آمِر نے کہا بلکہ نصف کے بدلے خریدا ہے. فَإِنْ قَانَ آلَفَ، آلَفَ يَعْلِفُ الْفَن کے معنی 1000 دینا، 1000 دینا، یہ شد غلط ڈالا ہوا ہے، آلَفَ نہیں ہے. فَإِنْ قَانَ آلَفَهُ الْآمِرُ، اگر 1000 اس کو ادا کر دیئے ہیں آمِر نے،
صدق الآخر تو دوسرے کی کیا کی جائے گی؟ کیا ذکر کیا؟ اگر ہم اس صورت میں جبکہ سمن میں اختلاف ہوا ہے، اگر عامر کیا کر چکا ہے؟ 1000 روپے ادا کر چکا ہے، صدق الآخر تو دوسرے کی یعنی مامور کی یعنی وکیل کی کیا کی جائے گی؟ تصدیق کی جائے گی. کب؟ ان ساوا ہو، اگر برابر ہو. مبیعات کس کے برابر ہو؟ عرض کے برابر ہو. دیکھا ساوا ہو، ساوا کے اندر فاعل کی ضمیر کس کو راجے؟ مبیعے کو. اور ہا ضمیر کس کو راجے؟ عرض کو. ان ساوا ہو اگر مبیعات عرض کے برابر ہو. وَإِلَّا اور اگر ایسا نہ ہو فَالْآمِرُ یعنی اگر قیمت اس کی 1000 کے برابر نہ ہو فَالْآمِرُ تو کس کی تصدیق کی جائے گی؟ عامر کی. صورت خود بتلا رہے ہیں اِنْ آفَاهُ الْآمِرُ الْأَلْفَ یہ معنی بات کر رہے ہیں مولانا الْأَلْفَ کا. الْأَلْفَاهُ الْآمِرُ کا کیا معنی کیا تھا میں نے؟ عامر نے اس کو 1000 دیئے، کوئی بتلا رہے ہیں اِنْ آتَاهُ الْآمِرُ الْأَلْفَ عامر نے اگر اس کو 1000 دیئے. وَقَالَ اور کہا اِشْتَرِ بِهِ لِي جَارِيَةً خرید اس کے ذریعے میرے لیے ایک باندھی. فشرا وکیل نے خرید لیا. وقال اور کہتا ہے اشتریتھا بالفین ایک میں نے اس کو 1000 کے بدلے خریدا ہے. وقال العامر اور عامر کہتا ہے اشتریتھا بخمسمیاتین تو نے 500 کے بدلے خریدا ہے. صدق الوکیل تصدیق کی جائے گی وکیل کی. کب؟ ان ساول مبیع الالفا اگر برابر ہو مبیعات کس کے برابر ہو؟ عرض کے برابر ہو. دیکھا معلوم ہوا متن میں ساوا ہو، ساوا کے اندر فاعل کی ضمیر کس کو راجے؟ مبیعے کو. اور ہا ضمیر کس کو راجے؟ عرض کو. معلوم ہوا کہ وَإِلَّمْ يُسَاوِهِ اور اگر مبیعہ 1000 کے برابر نہ ہو یعنی اس کی اتنی قیمت نہ ہو صدق العامر تو پھر کس کی تصدیق کی جائے گی؟ عامر کی. اچھا بھئی علت کیا ہے؟ علت سن لو بھئی، انہوں نے کیا کہا؟ صورت کون سی ہے؟ کہ وکیل کو پیسے پہلے سے ادا کر چکا ہے اور وکیل وہ خرید لیا اور کیا کہتا ہے میں نے کتنے کی خریدی ہے؟ 1000 کی. اور اس کی قیمت بھی کتنی ہے؟ 1000. یہ اس جیسی باندھی ہوتی بھی 1000 کی ہے تو ہم وکیل کی تصدیق کریں گے. کیوں؟ کیونکہ وکیل کو پیسے ادا ہو چکے تو وکیل امین بن گیا. کیا بن گیا؟ امین بن گیا. اب وہ اپنی ذمہ داری سے نکلنا چاہتا ہے، اپنی ذمہ داری سے عہدہ برا ہونا چاہتا ہے کہ 1000 روپے مجھے آپ نے دیئے تھے، میں نے کیا اس کی باندھی آپ کو لاکر دے دی ہے تو معلوم ہو اس کی ذمہ داری ختم ہوئی. لہذا وکیل کی اس مسئلے کے اندر کیا کی جائے گی؟ تصدیق. نیز مولانا تو وکیل ذمہ داری سے نکلنا چاہتا ہے اور موکل کیا کہتا ہے کہ نہیں یہ باندھی کتنے کیا؟ 500. معلوم ہو تمہارے تم ساتھ مجھے پیسے بھی کتنے ادا کرو؟ 500. معلوم ہو اس پر 500 کا زمان لانا چاہتا ہے تو یہ اس پر 500 کے زمان کا مدعی ہوا موکل. اور وکیل کیا ہے اس زمان کا؟ وکیل کیا کہہ رہا ہے میں کتنے کی لائے ہوں؟ 1000 کی. معلوم ہوا وہ زمان کا منکر ہے، یہ زمان کا مدعی ہے اور وہ زمان کا منکر. اور قول کس کا معتبر ہوتا ہے؟ منکر کا. لہذا وکیل کا قول معتبر. اور دوسری صورت بھائی کہ اگر باندھی کتنے کی ملتی ہو اس جیسی؟ 500 کی. تو اس نے تو کہا تھا میرے لیے کتنے کی باندھی لے کر آ؟ 1000 کی. معلوم ہوا اس کو ایسی باندھی چاہیے جو 1000 کے بدلے ملتی ہے، جس کی قیمت 1000 ہوا کرتی ہے. اور وکیل کس قسم کی باندھی لے آیا ہے جو کتنے کی ملتی ہے؟ 500 کی. تو وکیل نے مامور عامر کی، وکیل نے موکل کی مخالفت کر دی. بھئی موکل نے تو کہا تھا ایسی باندھی لاؤ جو 1000 والی ہوتی ہے، یہ کس قسم کی باندھی لے آیا؟ 500 والی. تو اس نے موکل کی مخالفت کی. اور آپ نے مسئلہ پڑھا تھا کہ وکیل جب موکل کی مخالفت کرے تو جی وہ وکیل پر لازم ہوتی ہے، موکل پر لازم نہیں ہوتی. تو کہتے ہیں وَإِن لَمْ يُسَاوِهِ صُدِّقَ الْآمِرُ اور اگر برابر نہ ہو بھئی برابر وہ مبیعہ 1000 کے برابر نہ ہو صدق العامر عامر کی تصدیق کی جائے گی. عامر کی تصدیق کیوں کریں گے؟ کہتے ہیں لِأَنَّهُ أَمَرَهُ بِشِرَاءِ جَارِيَةٍ بِأَلْفٍ اس لئے کہ عامر نے اس کو حکم دیا ہے 1000 کے بدلے باندھی کے خریدنے کا. وَالْوَكِيلُ لَا يَمْلِكُ شِرَاءَ بِالْغَبَنِ الْفَاحِشِ
اور وکیل مالک نہیں ہے خریدنے کا غبن فاحش کے ساتھ، کثیر دھوکے کے ساتھ دو چیز خرید لائے بھائی، اس کا وہ مالک نہیں ہے بھائی، یہ تو غبن فاحش ہوا بھائی، ہزار چیز 500 کی ہے، وکیل کتنے کی خرید لایا؟ ہاں اتنا ہو کہ جس میں لوگ دھوکہ کھاتے ہیں پھر تو ٹھیک ہے آپ نے مسئلہ پڑھا، لیکن اگر اتنا ہے کہ جس میں لوگ دھوکہ غبن فاحش کیا، 100 والی چیز کتنے میں خرید لایا ہے؟ 200 میں خرید لایا ہے، تو غبن فاحش ہے، لہذا موکل نے اس کی اجازت اسے نہیں دی تھی بھائی۔ تو کہتے ہیں لا یملک شراء بالغبن الفاحش، وکیل مالک نہیں ہے غبن فاحش کے ساتھ خریدنے کا، فلا یقع عن العامری، تو یہ عامر کی طرف سے واقع نہیں ہوگی شراء، بل یقع عن الوکیل، بلکہ شراء کس کی طرف سے واقع ہوگی؟ وکیل کی طرف سے۔ وان لم یکن علفہ، دوسری صورت بھائی اسی مسئلے کے اندر، دیکھو بھائی دوبارہ سنو، پہلی صورت یہ تھی ایک آدمی نے وکیل کو 1000 روپے دیے کہ جا کر کیا لے آؤ، ایک باندی خرید لاؤ، وکیل کیا باندی خرید لائے اور آ کر کیا کہتا ہے باندی کتنے کی ہے؟ 1000 کی ہے، تو وکیل کی تصدیق کی جائے گی بشرطے کہ باندی کی قیمت بھی کتنی ہو؟ 1000، اور اگر باندی کی قیمت 1000 نہ ہو تو پھر کس کی تصدیق کی جائے گی؟ موکل کی تصدیق کی، سمجھ میں آیا؟ لیکن اگر موکل نے پیسے پہلے ادا نہیں کیے تھے اور کہا میرے لیے ایک باندی خرید لاؤ 1000 کے بدلے، وکیل گیا اور جا کر کتنے میں خرید لایا؟ ایک باندی خرید لایا اور آ کر کہتا ہے یہ کتنے کی میں خرید کر لایا ہوں؟ 1000 کی، وکیل موکل کیا کہتے ہیں؟ نہیں بلکہ تم کتنے کی خرید کر لایا ہو؟ کہتے ہیں آپ قیمت دیکھو، اگر باندی کی قیمت 500 ہے بھائی، وکیل کہہ رہا 1000 کے لایا ہوں اور قیمت کتنی ہے، تو عامر کی یعنی موکل کی تصدیق کی جائے گی، اور اگر باندی کی قیمت 1000 کی ہے تو آپ وکیل کہہ رہے ہیں میں 1000 کے لایا ہوں اور موکل کیا کہہ رہا ہے کتنے کی تو لایا ہے اور باندی بھی کی قیمت بھی کتنی ہے، 1000 والی باندی ہے، تو آپ یاد رکھو اس صورت میں وکیل کی تصدیق نہیں کی جائے گی بلکہ دونوں قسم اٹھائیں گے اور ان کے درمیان جو بیع و شراء کا معاملہ ہے وہ فسخ کر دیا جائے گا۔ مطلب بھائی کہتے ہیں میں نے 500 کا تمہیں بیچا ہے، مشتری کیا کہتے ہیں نہیں بھائی تم نے مجھے 250 کا بیچا ہے، سمن میں اختلاف آ گیا دونوں کے اندر، تو دونوں کو قسم کھلائی جاتی ہے اور بیع کو قاضی کیا کر دیتا ہے؟ فسخ۔ تو یہاں پر بھی دونوں اگرچہ مبیع 1000 کے برابر ہے لیکن دونوں کس کے درجے میں ہیں؟ بائے اور مشتری کے درجے۔ آپ نے پڑھا ہی نہیں ان دونوں کے درمیان کیا جاری ہوتا ہے وکیل اور موکل میں؟ مبادلہ حکمیہ۔ تو وکیل اور موکل کے درمیان مبادلہ حکمیہ ہوتا ہے، تو وکالت بشراء کے اندر بھائی وکیل کون ہوتا ہے؟ وکیل کیا لا کر دیتا ہے؟ مبیعا، اور مشتری اس کے سمن حوالے کرتا ہے، تو دونوں آپس میں کس طرح ہیں؟ وکیل ہے بائے اور موکل ہے مشتری، تو ان میں مبادلہ تھا، تو لہٰذا اب اختلاف آ گیا سمن کے اندر، وکیل کیا کہہ رہا ہے یہ کتنے کی ہے؟ 1000 کی، اور مشتری کیا کہہ رہا ہے موکل 500 کی، تو دونوں کو قسم دی جائے گی بھائی۔ وَإِن لَّمْ يَكُنْ أَلَفَهُ، اور اگر اس نے عامر نے مامور کو 1000 ادا نہیں کیے، وساوا نصفہ، اور مبیع کی قیمت جو ہے نصف 1000 کے برابر ہے، صدق العامر، تو تصدیق کس کی جائے گی؟ عامر کی تصدیق کی جائے گی۔ وَإِن سَاوَاهُ تَحَالَفَا، اور اگر مبیع کی قیمت جو ہے ثمن کے برابر ہو، تحالفا، تو دونوں قسم اٹھائیں گے۔ اے قال، ایک شخص نے دوسرے سے کہا اشتری لی جاریتم بی الفن، خرید تو میرے لیے ایک باندی 1000 کے بدلے، ولم یعطیہ الالف، اور اس کو 1000 ادا نہیں کیے، وقال المامور اشتریتها بی الالف، مامور کہتا ہے میں نے اس کو خریدا ہے 1000 کے بدلے، وقال العامر بل بنصف، بلکہ تو نے نصف کے بدلے خریدا ہے، فان کان قیمتها 500 صدق العامر، اگر اس کی قیمت 500 ہو، 500 قیمت ہو تو عامر کی تصدیق کی جائے گی، وَقَذَا اِن كَانَتْ أَكْثَرَ مِنْ 500، اور اسی طرح اگر اس کی قیمت 500 سے تو زیادہ ہے، وَأَقَلَّ مِنْ 1000، اور 1000 سے کم ہے، تو اس صورت میں بھی کس کی تصدیق کی جائے گی؟ عامر کی بھئی۔ کیوں؟ لظہور المخالفت، اس لیے کہ مخالفت ظاہر ہو گئی۔ بھئی مخالفت کیسے ظاہر ہوئی؟ کہتے ہیں لِأَنَّ الْعَامِرَ، لِأَنَّ الْأَمْرَ مَوْلَانَا، یہ کیا ہے؟
امر لفظ ہے، عامر نہیں مولانا، امر. لان الامر وقع مولانا، نون اوپر لکھا قطع کے اوپر بھائی، حاشیے میں کیا لکھا ہے اس طرف میں وقع، بعض نسخوں میں قطع کا لفظ آیا بعد میں وقع کا، لیکن وقع کا درست ہے بھائی. اچھا، اس لیے کہ امر جو ہے وہ واقع ہوا ہے بشراء جاریت ایسی باندی کے خریدنے کا، تساوی الفن بالفن، جو کس کے برابر ہو، ایسی باندی جو ہزار کے برابر ہے اس کو ہزار کے بدلے خریدنے کا حکم واقع ہوا ہے. عامر نے کیا کہا تھا، کتنے کی باندی لاؤ، ایک ہزار، کتنے کے بدلے، یعنی ہزار والی باندی ہی ہو اور کتنے کے بدلے ہو، ہزار کے بدلے ہو بھائی. اس نے یہ تو نہیں کہا تھا پانچ سو والی ہو اور کتنے کے بدلے لے آؤ، ہزار کے بدلے. اس لیے کہ امر واقع ہوا تھا بشراء جاریتن ایسی باندی کے خریدنے کا، تو ساوی الفان جو کتنے کے برابر ہو، ایک ہزار کے برابر ہو، اس کے خریدنا بشراء، شراء سے آگے بھی الفین شراء سے متعلق ہے، کتنے کے بدلے خریدنا، ہزار کے بدلے. اس لیے کہ امر واقع ہوا تھا ایسی باندی جو ہزار کے برابر ہے اس کو ہزار کے بدلے خریدنے کا، وان کانت قیمتہا الفن، اور اگر اس باندی کی قیمت کتنی تھی، ہزار تھی، تحالفا، تو دونوں قسم اٹھائیں گے اور بے فسخ ہو جائے گی. لئن الوکیل والموکل بمنزلت البائع والمشتری، اس لیے کہ وکیل اور موکل جو ہیں بائع اور مشتری کے درجے میں ہیں. فان تحالفا، پس اگر دونوں نے قسم اٹھا لی، ينفسخ البيع بينهما، تو ان دونوں کے درمیان بے فسخ ہو جائے گی. وبقي المبيع للوكيل، اور مبیع کس کے لیے باقی رہ جائے گا، وکیل کے لیے. وعلم، اور جان لے تو ان المراد بقوله، کہ ماتن کی یہ جو مراد ہے اس کے اس قول سے اوپر جو آیا، صدقا، صدقا آیا نا اوپر کئی جگہ متن میں، صدق العامر، اور اسے پچھلے متن پچھلے صفحے کے آخر میں بھی آیا تھا صدق الآخر یا صدق العامر. ان بقول صدقا، ماتن کے قول صدقا سے مراد تھی جمیع ما ذکرہ تمام مذکورہ میں کے اندر، التصدیق بغیر الحلف، تصدیق مراد ہے بغیر قسم کے، یا قسم کی حاجت. علامہ صدر الشریعہ تو یہ فرما رہے ہیں تصدیق کس قسم کی مراد ہے، قسم کے بغیر ہی تصدیق کر دی جائے گی، قسم دینے کی ضرورت نہیں. لیکن بعض علماء لکھتے ہیں نہیں بھائی قسم ضروری ہے بھائی، قسم کے بغیر تصدیق درست نہیں بھائی. چلیے، منا ہذا والمرام، اللہ علم حقیقت الکلام.